وأصحابه وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقتربت الساعة وانشق القمر. صدق الله العظيم. بزرگان محترم اور برادران عزیز، گزشتہ جمعہ یہ بات بیان ہوئی تھی کہ قیامت کی نشانیوں میں سے ایک یہ بھی ہے کہ دجال ظاہر ہوگا، اور وہ ظاہر ہونے کے بعد دنیا کے اکثر مقامات پر چکر لگائے گا، مکہ مکرمہ میں داخل ہونا چاہے گا لیکن اللہ کے فرشتے اسے روک دیں گے، پھر وہاں سے مدینہ طیبہ کی طرف جائے گا اور مدینہ شہر کے دروازوں پر جو فرشتے متعین ہوں گے وہ اسے روک دیں گے، اور ان کے خوف سے یہ دجال مدینہ کے باہر پڑاؤ ڈالے گا نا اپنی فوج کے ساتھ. یہاں تک بات پہنچی تھی. پھر حدیث میں آتا ہے، مسلم شریف کی حدیث ہے، بڑی طویل ہے، کہ مدینہ منورہ میں تین مرتبہ شدید قسم کا زلزلہ آئے گا. جب یہ مدینہ کے باہر پڑاؤ ڈال لے گا تو مدینہ میں تین مرتبہ زلزلہ آئے گا، اور اس زلزلے کی وجہ سے انجام اس کا یہ ہوگا زلزلے کا کہ مدینہ منورہ کے اندر، شہر کے اندر، حدود حرم کے اندر مسلمانوں کے علاوہ کوئی نہیں رہے گا. جو جس کے دل میں کھوٹ ہوگا، جو کافر ہوگا، جو منافق ہوگا، وہ مدینہ شہر چھوڑ کر باہر چلے جائے گا اس زلزلے کا، اس زلزلے کی وجہ سے. سوال پیدا ہوتا ہے، آپ نے بھی دیکھا ہوگا کہ مکہ مکرمہ کی حدود ہو یا مدینہ طیبہ کی حدود جہاں سے شروع ہوتی ہو، وہاں پر لکھا ہوا ہے کہ یہاں سے آگے کافروں کا جانا منع ہے، غیر مسلم کا دخول ممنوع ہے. تو حدیث میں تو یہ آ رہا ہے کہ جس وقت زلزلہ آئے گا سوائے مسلمان کے کوئی نہیں بچے گا، سب باہر چلے جائے گا. تو جب منع ہے تو کافر اندر کیسے؟ اس کو سمجھ لیجئے. آج بھی لکھے ہوئے ہونے کے باوجود مدینہ منورہ کے اندر غیر مسلم بہت زیادہ ہیں، کثرت سے ہیں، لیکن چونکہ اسلام میں ظاہر کا اعتبار ہے، دل کو چیر کر نہیں دیکھا جاتا. جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب ہجرت فرما کے مدینہ طیبہ تشریف لے گئے تو اس ہجرت سے پہلے دو ہی قوموں سے واسطہ تھا، کافروں سے، مشرکوں سے، یا جو آپ کی دعوت پر مسلمان ہو رہے تھے اس سے، تیسرا کوئی نہیں تھا. لیکن مدینہ منورہ پہنچنے کے بعد چار قومیں ہو گئیں. ایک تو وہ جو آپ کی دعوت پر مسلمان ہوئے، دوسرے وہ جو مشرکین مکہ تھے، ان سے شروع سے بات چلی آ رہی تھی، مدینہ منورہ جانے کے بعد بھی ہوتی رہی. تیسرے وہ جو مدینہ منورہ میں آباد تھے، جو یہودی تھے، اہل کتاب. اور چوتھی قوم اس وقت پیدا ہوئی جب آپ مدینہ منورہ تشریف لے گئے، وہ زبان سے کلمہ تو اللہ
رسول کا پڑھتے تھے لیکن کام سارے اللہ رسول کے خلاف کرتے تھے، اس کو کہتے ہیں منافق۔ تو مدینہ منورہ میں آج بھی ایسے لوگ موجود ہیں، لیکن چونکہ ظاہر وہ کلمہ اسلام کا پڑھتے ہیں تو برتاؤ ان کے ساتھ اسلام والا ہوتا ہے، یہ شریعت کے مطابق ہے، لیکن کثرت سے ان کی آبادی مدینہ منورہ میں آج بھی موجود ہے، مسلمان اقلیت میں ہیں، یہ بتا دوں میں آپ کو۔ روافض بہت ہیں وہاں، بہت زیادہ، اور حدیث جو بیان ہو رہی ہے اس میں یہ کہا جا رہا ہے کہ جو منافق ہوں گے وہ باہر چلے جائیں گے مدینے سے، اور باہر جائیں گے اور دجال کی فوج میں شامل ہو جائیں گے، منافقت ہی تو ہے۔ اس وقت مدینہ منورہ میں ایک بزرگ ہوں گے مسلمان، وہ مدینے سے نکل کے آئیں گے اور دجال سے مناظرہ کرنے کے لیے نکلیں گے، تو دجال اپنی فوج کے ساتھ، اپنے لشکر کے ساتھ جو ہوگا، تو ایسا تھوڑی ہے کہ یہاں کھڑا ہوا سب کے ساتھ، نہیں، اس کا بھی ایک دربار ہوگا۔ تو یہ بزرگ آ کر دجال کی فوج کے قریب پہنچ کر ان سے پوچھیں گے دجال کہاں ہے، وہ ان کی گفتگو کو خلاف ادب سمجھ کر قتل کرنے کا ارادہ کریں گے۔ کون؟ دجال کے لشکر والے۔ جب قتل کا ارادہ کریں گے تو یہ لشکر کے لوگ دو حصوں میں تقسیم ہو جائیں گے۔ کچھ لوگ ہیں وہ کہیں گے کہ بھائی تم ان کو قتل کیوں کر رہا ہو، ہمارے اور تمہارے خدا یعنی دجال نے، کیونکہ خدا کہلوائے گا نا وہ اپنے آپ کو، ہمارے اور تمہارے خدا نے منع کیا ہے کہ خدا کو بتلائے بغیر کسی کو قتل مت کرنا، لہذا ٹھیک ہے بیعت بھی کر رہا ہے دجال کے پاس، لے کے چلو ہمارے خدا کے پاس، لہذا دجال کو جا کے اطلاع دی جائے گی کہ ایک گستاخ شخص آیا ہے اور آپ کی خدمت میں حاضر ہونا چاہتا ہے۔ دجال ان کو اپنے پاس بلائے گا، جب وہ بزرگ دجال کے چہرے کو دیکھیں گے تو فرمائیں گے میں نے تجھے پہچان لیا، پہچان لیا، بات پہلے گزری ہے شاید گزشتہ جمعے میں یا اس سے پہلے والے میں، کہ دجال کے ماتھے پر، پیشانی پر حدیث میں آتا ہے کاف فا را لکھا ہوا ہوگا، اور یہ بھی حدیث میں گزرا ہے، آپ کو بتلایا گیا تھا کہ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ یہ پیشانی پر کفر لکھا ہوا صرف مسلمان کو نظر آئے گا، کافر کو نظر نہیں آئے گا، یہ دیکھ کر پہچان لیں گے نا۔ تو وہی دجال ملعون ہے جس کی پیغمبر خدا صلی اللہ علیہ وسلم نے خبر دی تھی اور تیری گمراہی کی حقیقت بیان فرمائی تھی۔ دجال غصے میں آ کر کہے گا اس کو آرے سے چیر دو، گولی نہیں مارو، سر قلم مت کرو، آرا لے کر کے آؤ، جسم کے دو ٹکڑے کر دو نا، دو ٹکڑے کر دیے جائیں گے، اور ایک ٹکڑا دائیں طرف اور ایک بائیں طرف، بیچ میں سے دجال گزرے گا، حدیث میں آتا ہے، اور اپنے لوگوں سے کہے گا کہ اگر اب میں اس مردے کو زندہ کر دوں تو تم میری خدائی پر پورا یقین کرو گے، اپنے لشکر سے کہہ رہا ہے۔ وہ کہیں گے ہم تو پہلے ہی آپ کی الوہیت کا یقین کر چکے ہیں اور کسی قسم کا شک اور شبہ دل میں نہیں ہے کہ آپ الہ نہیں ہیں، آپ بے شک آپ الہ ہیں، ہاں اگر ایسا ہو جائے تو ہم کو مزید اطمینان ہو جائے گا، آپ زندہ کر دیجئے تو ہمارے عقیدے میں مزید پختگی آ جائے گی نا۔ اس کے بعد وہ ان دونوں ٹکڑوں کو جمع کر کے زندہ ہونے کا حکم دے گا۔ آپ کو بات بتلائی گئی تھی کہ اللہ رب العزت نے، حدیث میں آتا ہے اللہ رب العزت دجال کو خرق عادت کام جو ہے اس کے ہاتھ سے کرائے گا نا، اس کو طاقت دے گا، ہوگا اللہ کے حکم سے لیکن ہاتھ اس کا ہوگا، خرق عادت، جو کام کوئی کر نہیں سکتا وہ کرے گا نا، خرق عادت اس کو کہتے ہیں۔
چنانچہ وہ اللہ رب العزت کی حکمت اور ارادے سے زندہ ہو کر وہ بزرگ کہیں گے اب تو مجھ کو پورا یقین ہو گیا کہ تو وہی مردود دجال ہے جس کی ملعونیت کی خبر جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دی تھی۔ بس یہ دوبارہ سن کر دجال حدیث میں آتا ہے جھنجھلائے گا نا، اور اپنے معتقدین کو اپنے لشکر کو حکم دے گا کہ اس آدمی کو ذبح کر دو۔ وہ لوگ اس کی گردن پر چھری پھیریں گے مگر دجال کے خرق عادت کام ختم ہو جائیں گے۔ بس یہ آخری تھا، اس کے بعد کوئی خرق عادت کام نہیں ہوگا، وہ چھری اثر نہیں کرے گی مگر اس سے چھری پھیریں گے مگر اس سے ان بزرگ کو کوئی نقصان نہیں پہنچے گا، زندہ رہیں گے۔ دجال شرمندہ ہو کر ان بزرگ کو اپنی دوزخ میں، جس کا ذکر میں نے کیا تھا، اللہ نے اس کے ایک ہاتھ میں آگ دی ہوگی ایک ہاتھ میں باغ دیا ہوگا، اس کے ساتھ ساتھ ہوں گے وہ، لیکن ہوگا اس کو الٹ، وہ اپنی دوزخ میں جو اس کے پاس ہوگی اس میں ڈال دے گا اور وہ دوزخ جو ہے ان کے لیے بردوں و سلامہ بن جائے گی، ٹھنڈک والی سلامتی والی بن جائے گی، کچھ بھی نہیں ہوگا۔ اس کے بعد دجال کسی مردے کے زندہ کرنے پر قدرت نہیں رکھے گا، اللہ اس کی یہ طاقت چھین لے گا اور یہاں سے ملک شام کی جانب روانہ ہو جائے گا، مدینہ کے باہر سے ملک شام کی طرف۔ یہ ابھی ملک شام کے دارالحکومت دمشق پہنچے گا نہیں کہ حضرت امام مہدی رضی اللہ عنہ پہلے پہنچ چکے ہوں گے نا، جنگ کی پوری تیاری اور ترتیب فوج کر چکے ہوں گے اور اسباب حرب و ضرب تقسیم کر رہے ہوں گے کہ عصر کی نماز کا وقت ہوگا اور مؤذن عصر کی اذان دے گا اور پھر اس کے بعد صفیں درست ہو رہی ہوں گی، حضرت امام مہدی مصلی پر جا رہے ہوں گے کہ مسجد میں ایک شور ہوگا اور وہ شور ایسا ہوگا، یہ بھی قیامت کی بڑی نشانی ہے اور صحیح مسلم میں یہ حدیث موجود ہے، ہر محدث نے حدیث کی ہر کتاب میں علامات قیامت کے باب میں حضور علیہ السلام کی احادیث ذکر فرمائی ہے، بڑی تفصیل کے ساتھ ذکر فرمائی۔ شور ہوگا تو پتہ یہ چلے گا کہ آسمان سے اللہ کے نبی حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام، حدیث میں آتا ہے کہ دو فرشتوں کے کندھوں پر تکیہ لگائے ہوئے، ٹیک لگائے ہوئے آسمان سے تشریف لا رہے ہیں، مشرقی منارے پر آئیں گے، حدیث میں آتا ہے، دمشق کی جامع مسجد کے۔ عجیب بات ہے نا، حدیث میں آتا ہے منارے پر آ کر آواز لگائیں گے سلم سیڑھی لاؤ، ارے اللہ جو آسمان سے منارے پر اتار سکتا تھا زمین پہ بھی اتار سکتا تھا، اس کو تو پوری قدرت ہے، لیکن شاید اس کی ایک وجہ یہ ہے آسمان سے جب منارے پر تشریف لائیں گے اور وہاں سے سلم کی آواز لگائیں گے لوگ متوجہ ہوں گے کہ اللہ کے نبی تشریف لے آئے، اور پھر وہ سیڑھی لگائی جائے گی، حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام تشریف لائیں گے۔ ایک عقیدے کی بات سمجھ لیجئے، بہت سے لوگ کہتے ہیں کہ مولوی تو کہتے ہیں کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام پر نبوت ختم ہو گئی تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام کیوں آئیں گے، سوال ہے نا ایک، یہ بڑا معقول سوال ہے، لیکن سوال میں جان نہیں ہے۔ وجہ اس کی یہ ہے کہ حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام تو ترتیب کے لحاظ سے جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے نبی اور رسول ہوئے ہیں، نئے رسول نہیں ہوں گے، ان کو تو نبوت ترتیب کے لحاظ سے حضور سے بھی پہلے ملی ہے، 550 سال پہلے تشریف لائے تھے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی پیدائش سے، اور بنی اسرائیل کے خاتم الانبیاء ہیں، بنی اسرائیل کے آخری نبی ہیں، ان کے بعد بنی اسرائیل میں کوئی نبی نہیں آیا، تو نبی پرانے ہیں، تو قیامت سے پہلے حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ، اور پھر حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو حدیث میں آتا ہے کہ اللہ نے آسمان پر اٹھا لیا تھا زندہ، موت نہیں آئی ابھی، زندہ ہیں، یہ والی موت نہیں آئی جو دنیا میں آنے کے بعد ہوتی ہے، اور قرب قیامت میں حدیث میں آتا ہے تشریف لائیں گے، آپ کی تشریف آوری سے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی ختم نبوت پر کوئی فرق نہیں ہے، اس لیے کہ نبی پرانے ہیں۔
وہ تشریف لائیں گے نا, اور جب تشریف لائیں گے تو حضرت امام مہدی رضی اللہ عنہ سے ملاقات ہوگی. امام مہدی نہایت تواضع اور خوش خلقی سے کے ساتھ آپ سے پیش آئیں گے, یہ بھی صحیح مسلم کی حدیث ہے, اور فرمائیں گے یا نبی اللہ امامت فرمائیے. حضرت عیسیٰ علیہ السلام ارشاد فرمائیں گے نا, یہ بھی حدیث میں آ رہا ہے. کیا ارشاد فرمائیں گے؟ ایسی بات جو اس امت محمدیہ کو اللہ نے عزت دی ہے, یہ عزت پہلے کسی نبی کی امت میں نہیں تھی. اس میں یہ امت محمدیہ منفرد ہے. وہ فرما رہے ہیں نا کہ امامت تم ہی کرو, کیونکہ تمہارے بعض کے لیے امام ہیں, تم میں سے بعض لوگوں کے لیے امام بنائے گئے ہیں, اور یہ عزت اسی امت کو اللہ نے دی ہے. چنانچہ امام مہدی رضی اللہ عنہ نماز پڑھائیں گے, حضرت عیسیٰ علیہ السلام اقتدا فرمائیں گے, پیچھے نماز پڑھیں گے. نماز سے فارغ ہو کر حضرت امام مہدی رضی اللہ عنہ پھر حضرت عیسیٰ علیہ السلام سے کہیں گے کہ یا نبی اللہ, اب لشکر کا انتظام آپ کے سپرد ہے, دجال سے جہاد تیار ہے آپ کے سپرد, جس طرح چاہیں انجام دیں. حضرت عیسیٰ علیہ السلام فرمائیں گے نہیں, یہ کام بدستور آپ ہی کے تحت میں رہے گا, میں تو صرف قتل دجال کے واسطے آیا ہوں. آپ کے دوبارہ دنیا میں تشریف لانے کا مقصد, پہلا مقصد, آگے بھی مقاصد آ رہے ہیں, پہلا مقصد یہ کہ دجال کو قتل کروں, اور اللہ نے اس کو میرے لیے مقدر کیا نا کہ میرے ہاتھ سے ہو رہے گا. جس کا مارا جانا میرے ہی ہاتھ سے مقدر ہے, رات امن و امان کے ساتھ بسر کر کے امام مہدی رضی اللہ عنہ اگلی صبح اپنی بہت بڑی فوج کو لے کر میدان کارزار میں تشریف لائیں گے. حضرت عیسیٰ علیہ السلام فرمائیں گے کہ میرے لیے گھوڑا اور نیزہ لاؤ. میں نے پہلے بھی بات کہی تھی جدید ٹیکنالوجی کام نہیں کرے گی, جبھی تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام فرما رہے ہیں. آج جہاد کے لیے یہی ٹیکنالوجی جو آج موجود ہے یہی اپنانا سنت ہے. سواری, ایک زمانہ تھا خچر پہ ہوتی تھی, گدھوں پر ہوتی تھی, گھوڑوں پر ہوتی تھی, اونٹ پر ہوتی تھی, آج ویسی سیر و تفریح کے لیے ہوتی ہے, لیکن اس سے آگے سواریاں نئی سی نئی آ گئی. تو آج سواری نئی سی نئی اختیار کرنا یہ سنت ہے, یہ سمجھ لیجیے بات کو, یہ ایک چلن چل چکی ہے پیدل حج کرنے کی نا. ابھی آج بھی کوئی کہہ رہے تھے کہ پاکستان سے بھی کوئی گیا, کوئی ثواب نہیں ہے اس کا, یہ یاد رکھیے گا کہ ابھی ہندوستان سے جدہ میں معلوم ہوا کہ جی ایک شخص ہندوستان سے چلا آئندہ سال تک پہنچ جائے گا. ارے اگر یہ ثواب کا کام تھا تو اس کی تشہیر کرنے کی کیا ضرورت تھی؟ ثواب کے کام کی تشہیر ہوتی ہے. حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ منورہ سے پیدل بھی تو آ سکتے تھے, اتنی دور تو نہیں ہے, 417 کلومیٹر ہے مکے سے. بھائی کتنی دیر میں, 15 دن میں, 20 دن میں, مہینے میں پہنچ جاتے پیدل, آ تو سکتے تھے. حضور علیہ السلام نے پیدل حج نہیں فرمایا, حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے سواری پر بیٹھ کر حج فرمایا. مدینہ سے بھی مکہ سواری پر آئے, جو سواری اس وقت کی میسر تھی, اگر جہاز ہوتے تو جہاز پہ تشریف لاتے, اور پھر مکہ مکرمہ سے منا, اور منا سے عرفات, عرفات سے مزدلفہ, مزدلفہ سے پھر منا, حتیٰ کہ کنکری جو شیطان کو ماری وہ بھی سواری پر بیٹھ کر ماری نا, اور پھر طواف زیارت جب کیا وہ بھی سواری کے اوپر. لوگ دیکھ لیں طواف کیسے ہوتا ہے, لوگ دیکھ لیں کنکریاں کیسے ماری جاتی ہیں نا. تو آج جو پیدل حج کرتے ہیں وہ تو اپنی سہولت کے لیے کرتے ہیں, ثواب کے لیے تھوڑی کرتے ہیں کہ جی بس میں بیٹھیں گے 4 گھنٹے لگیں گے, پیدل جائیں گے 1 گھنٹہ لگے گا, یہ ہے اپنی سہولت ہے نا. تو پیدل حج کرنا نہیں. حضرت عیسیٰ علیہ السلام بھی کہیں گے تلوار نیزہ لاؤ, اس وقت جدید ٹیکنالوجی نہیں ہوگی, جو اس وقت کے ہتھیار ہوں گے وہ بیان ہو رہے ہیں, وہ آئے گا تاکہ اس ملعون کے شر سے زمین کو پاک کر دوں. حضرت عیسیٰ علیہ السلام دجال پر اور اسلامی فوج اس کے لشکر پر حملہ آور ہوگی, نہایت خوفناک اور گھمسان کی
لڑائی شروع ہو جائے گی نا. حدیث میں آتا ہے کہ اس وقت اللہ رب العزت حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے سانس کو یہ خصوصیت اور یہ کیفیت عطا فرمائیں گے. صحیح مسلم کی حدیث ہے. کیا کیفیت ہوگی؟ حدیث میں آتا ہے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی نظر جتنی دور تک کام کرے گی اتنی دور تک ان کا سانس جائے گا. یہ اللہ کے نبی کا معجزہ ہے اور اللہ کی قدرت ہے. حضور علیہ السلام بیان فرما رہے ہیں نا کہ ان کا سانس اتنی دور تک جائے گا, اس سانس کی ہوا اتنی دور تک جائے گی جتنی دور تک ان کی نگاہ کام کرے گی نا. اور اس کا کام کیا ہوگا سانس کا؟ کہ جس یہودی پر وہ سانس لگ جائے گا وہ تہس نہس ہو کر پگھل جائے گا, مر جائے گا. حضور علیہ السلام فرما رہے ہیں ایسا ہی ہوگا, آسمان نیچے زمین اوپر ہو جائے تب بھی ایسا ہی ہوگا, ہماری سمجھ میں نہ آئے تب بھی ایسا ہی ہوگا. حدیث بیان ہو رہی ہے, حدیث تو اللہ کی وحی ہے, اس کو بیان کر رہے ہیں. دجال آپ کے مقابلے سے بھاگے گا, یہ بھی حدیث میں آتا ہے, اور اس کا آپ اس کا تعاقب کرتے کرتے مقام لد لام پر پیش دال پر تشدید. کہتے ہیں کہ یہ شام کے علاقے میں ایک پہاڑی کا نام ہے, بعض کہتے ہیں بیت المقدس کی ایک آبادی کا نام ہے, واللہ اعلم. مقام لد میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام اس کو پالیں گے اور نیزے سے اس کا کام تمام کر کے لوگوں پر اس کے ہلاک ہونے کو ظاہر فرما دیں گے. کہتے ہیں کہ حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام اس کے قتل میں اگر عجلت نہ فرماتے, جلدی نہ فرماتے, تو وہ بھی آپ کے سانس سے اس طرح پگھل جاتا جیسے پانی میں نمک ڈالتے ہیں اور نمک پگھل جاتا, اس طرح پگھل جاتا. اسلامی فوج دجال کے لشکر کے قتل و غارت کرنے میں مشغول ہو جائے گی, یہودیوں کو جو اس کے لشکر میں ہوں گے کوئی چیز پناہ نہیں دے گی, یہاں تک کہ اگر رات کے وقت کسی پتھر یا درخت کی آڑ میں ان یہودیوں میں سے کوئی پناہ لے گا تو وہ درخت اور پتھر مسلمان کو آواز دے گا کہ اے اللہ کے بندے, حدیث میں بیان ہو رہا ہے, اے اللہ کے بندے دیکھ اس یہودی کو پکڑ اور قتل کر دے. یہ اس وقت یہ ختم ہو جائیں گے سارے. مگر ایک درخت ہے حدیث میں آتا ہے جس کو غرقت کہا جاتا ہے, وہ درخت یہودی کو اپنے پیچھے پناہ دے گا, وہ نہیں بتلائے گا. زمین پر دجال کے شر اور فساد کا یہ زمانہ 40 روز تک رہے گا, 40 روز تک. لیکن یہ 40 دن کیسے ہوں گے, اس میں پھر 3 دن خصوصیت کے کیسے ہوں گے, اس کے متعلق انشاءاللہ آئندہ جمعہ عرض کیا جائے گا. اللہ رب العزت ہمیں یقین کامل عطا فرمائے, ہمیں آخرت کی تیاری کی توفیق عطا فرمائے, اور اپنے اعمال کو ایسے درست کرنے کی توفیق عطا فرمائے جو اللہ اور اس کے رسول کا منشا ہے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.
أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الحمد لله الحمد لله الذي غمر العباد بلطائفه وعمر قلوبهم بأنوار الدين ووظائفه فسبحانه ما أعظم شانه وأقوى سلطانه وأتم لطفه وأعم إحسانه ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدًا عبده ورسوله الذي أفاض على النفوس زوارف عوارفه وأبرز على القرائح حقائق معارفه صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه مفاتيح الهدى ومصابيح الدجى وسلم تسليما أما بعد فإن الصلاة عماد الدين وعصام اليقين ورأس القربات وغرة الطاعات وقد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم بني الإسلام على خمس شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدًا عبده ورسوله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة والحج وصوم رمضان وقال عليه الصلاة والسلام خمس صلوات افترضهن الله من أحسن وضوءهن وصلاهن لوقتهن وأتم ركوعهن وخشوعهن كان له على الله عهد كان له على الله عهد أن يغفر له ومن لم يفعل فليس له على الله عهد إن شاء غفر له وإن شاء عذبه وقال عليه الصلاة والسلام والذي نفسي بيده لقد هممت أن آمر بحطب أن آمر بحطب فيحطب ثم آمر بالصلاة ثم آمر بالصلاة فيؤذن لها ثم آمر رجلا فيؤم الناس ثم أخالف إلى رجال لا يشهدون الصلاة فأحترق عليهم بيوتهم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وأقم الصلاة طرفي النهار وزلفا من الليل إن الحسنات يذهبن السيئات ذلك ذكرى للذاكرين بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم الحمد لله الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى خصوصا على سيد الكونين وخاتم الأنبياء وعلى آله وأصحابه الأتقياء أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما
اللهم صل على محمد عبدك ورسولك وصل على المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات وبارك على محمد وأزواجه وذريته. قال النبي صلى الله عليه وسلم: أرحم أمتي بأمتي أبو بكر وأشدهم في أمر الله عمر وأصدقهم حياء عثمان وأقضاهم علي وفاطمة سيدة نساء أهل الجنة والحسن والحسين سيدا شباب أهل الجنة وحمزة أسد الله وأسد رسوله رضي الله تعالى عنهم وعن كل الصحابة أجمعين. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. صفیں درست کر لیجئے، جو صف کا نشان ہے، جو صف بچھی ہوئی ہے اس نشان پر اپنی ایڑی کا سرا رکھیے، آپ کی ایڑی کا سرا صف کے نشان سے آگے یا پیچھے نہ ہو ورنہ صف ٹیڑی ہو جائے گی. پہلے اگلی صفوں کو پورا کرنے کا اہتمام کیجئے، جو راستے ہیں ان میں نماز نہ پڑھیے، اس سے آنے جانے والوں کو تکلیف ہوگی. جو نمازی مسجد سے باہر ہیں وہ اگلی صفوں سے اتصال بنائیں، ان کی صف میں اور اگلی صف کے درمیان میں تین صفوں سے زیادہ کا فاصلہ نہ ہو ورنہ پیچھے جتنے بھی نمازی ہوں گے ان کی نماز نہیں ہوگی. اس کی بہت احتیاط کیا کیجئے. ہمیشہ ٹوپی پہن کر نماز پڑھنے کی عادت ڈالیے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا معمول تھا کہ ننگے سر نماز ادا نہیں فرماتے تھے، سر کو ڈھکتے تھے. ہمیشہ شلوار کو ٹخنوں سے اونچی رکھا کیجئے. مردوں کے لیے شلوار ٹخنوں سے نیچے رکھنا حرام ہے، جہنم کا شدید ترین عذاب ہے. جو اس عادت میں مبتلا ہو، حدیث میں آتا ہے کہ اللہ اس کی مغفرت نہیں فرمائے گا، اس کی دعائیں بھی قبول نہیں ہوں گی، اس کی عبادات بھی قبول نہیں ہوں گی. اس لیے ہمیشہ شلوار ٹخنوں سے اونچی رکھا کیجئے. موبائل فون بند کر لیجئے. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر.
الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الله أكبر. أستغفر الله. أستغفر. اے اللہ ہم سب کے گناہوں کو معاف فرما،
صغیرہ کبیرہ ظاہری باطنی ہر قسم کے گناہوں سے پاک صاف فرما، اعمال صالحہ نصیب فرما، اعمال سیئہ سے بچنے کی توفیق عطا فرما، شرور و فتن سے محفوظ فرما، مقاصد حسنہ میں کامیابی عطا فرما، اے اللہ اپنی مرضیات پر چلنے کی توفیق عطا، اے اللہ جو بیمار ہیں انہیں شفا عطا فرما، اے اللہ جو پریشان حال ہیں ان کی پریشانی دور فرما، جو گھروں میں رشتوں کی وجہ سے پریشان ہیں ان کے لیے نیک اور صالح رشتہ عطا فرما، جو اپنی اولادوں کی طرف سے پریشان ہیں ان کی پریشانی دور فرما، اے اللہ ہماری اولادوں کو نیک بنا، اپنے دین پر چلنے والا بنا، دین اسلام کا داعی بنا، ماں باپ کا مطیع اور فرما بردار بنا، اے اللہ کاروباری پریشانیاں دور فرما، جائز اور حلال روزگار عطا فرما، حرام سے بچنے کی توفیق عطا فرما، سود سے مکمل طور پر بچنے کی توفیق عطا فرما، ریحان ناصر صاحب کا 8 سالہ بچہ ہسپتال میں داخل ہوا، کیجیے اللہ تعالیٰ اسے صحت کاملہ عطا فرمائے، دیدار صاحب 1 عرصے سے بیمار ہیں، دعا کیجیے اللہ تعالیٰ انہیں بھی صحت کاملہ عطا فرمائے، اے اللہ تمام بیماروں کو شفا عطا فرمائے، جناب محمد وسیم صاحب کے بھائی اور پھر چند دن کے بعد ان کی والدہ کا انتقال ہو گیا، دعا کیجیے اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت فرمائے، ان کے درجات کو بلند فرمائے، ان کے متعلقین کو اللہ صبر جمیل عطا فرمائے، قاری محمد اسماعیل صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے صاحبزادے ایک ٹریفک کے ایک حادثے میں ان کی شہادت ہو گئی اور ان کا بچہ بھی ان کے ساتھ تھا، اس کی بھی شہادت ہو گئی، دعا کیجیے اللہ تعالیٰ ان کی بھی مغفرت فرمائے، ان کے درجات کو بلند فرمائے اور ان کی خدمات کو قبول فرما، اے اللہ ان کے متعلقین کو صبر جمیل عطا، اے اللہ ہمارے چھوٹے بڑے جو اس دنیا سے چلے گئے سب کی مغفرت فرما، سب کو اعلیٰ درجات نصیب فرما، جنت میں حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کا قرب نصیب فرما، اے اللہ ہماری زندگیاں جب تک کی ہیں ہم سب کو اسلام پر قائم رکھ، جب موت آئے تو ایمان والی موت عطا فرما، اے اللہ قبر کے عذاب سے محفوظ فرما اور قیامت کے دن اپنے دیدار اور حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت میں اثر، اے اللہ ہمارے ملک کی حفاظت فرما، اس کو اندرونی بیرونی ہر قسم کے خطرات سے محفوظ فرما، اے اللہ ہمارے شہروں کے اندر امن و امان کی فضا قائم فرما، مسلمانوں کے اندر الفت اور محبت عطا فرما، ایک دوسرے کے حقوق پہچاننے کی توفیق عطا، اے اللہ ہم سب کی دعاؤں کو قبول فرما، وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقی محمد و آلہ و اصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم